نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ ہمارا یا رسول سچ میں کہہ رہا ہے
کرنا کس کے لب پہ ہو کلمہ تمہارا یا رسول اللہ تمہارا یا رسول اللہ نہیں ہے حبیب اللہ حاضر مکمل میں بس اسے کہتے ہیں قبولیت کہ عوام خود بخود اس طرف چلی جائے نقیب تو لگواتا ہی رہتا ہے لیکن جب دل سے نکلتی ہے تو اثر رکھتی ہے اللہ کریم قبول فرمائے اور میں ان کو ٹوک رہا ہوں اس دعا کے لیے اللہ کی قسم اللہ کی قسم یہ دنیا میری اور آپ کی والدین سے ہے اللہ کی قسم والدین نہیں تو کچھ بھی نہیں دعا کریں اللہ کریم اس شہزادے کی والدہ کی قبر کو روشن فرمائے اور میرے والدین کی قبر کو بھی شفیق صاحب اور جتنے بھی بیٹھے ہیں اللہ کی قسم دنیا جل سکتی ہے حسد کر سکتی ہے لیکن ماں باپ جب اولاد کو پڑھتا سنتے ہیں تو وہ کہتے ہیں واہ صدقے جائیں سبحان اللہ کیا بات حاضری مکمل ہے مجھے صرف ایک شعر داتا حضور کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے ایک شعر صرف مجھے داتا علی حجویری رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے یہ شہزادہ میرا ویر سید ویسی اللہ کریم نے اس کو جتنی بھی عزتوں سے نوازا ہے یہ سارا فیض ہے داتا علی حجویری کا اس میں کوئی شک نہیں الحمدللہ سارا فیض داتا علی حجویری کا صرف ایک شعر میں نے پڑھنا ہے آپ مل کے ساتھ دیں گے انشاءاللہ تو مزہ آئے گا کہ تو ابن علی تاج میری تنو لکھا دے سلام